हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सुन्नी मदीना मुनव्वरा से आज हम रिएक्शन देने वाले हैं सैयदा फातिमा जहरा को। जब अबू जहल थप्पड़ मारता है तो उसके बाद क्या क्या होता है, आप खुद देखिए वीडियो को। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अब्दुल्ला खान मदीना मुनव्वरा से आप लोग का एक और न्यू वीडियो में खुशामदीद। चैनल पे नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं, आज का वीडियो शुरू करते हैं। एक दिन अबू जहल एक रास्ते में खड़ा था, अपनी यारों के साथ था। हुजूर की शहजादी सैयदा तय्यबा ताहिरा हजरत फातिमा ज़हरा का गुजर। छोटी थी, उम्र शरीफ 6 बरस तकरीबन थी, गुजर के जा रही थी। अबू जहल ने हजरत फातिमा को देखा ना तो हुजूर के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया। किसके खिलाफ? हुजूर के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया। कोई जुमला हुजूर के खिलाफ उसने कह दिया। हजरत फातिमा चूंकि बेटी थी, कानों तक आवाज आई, कदम रुक गए और आपने फरमाया चुप हो जा, तू झूठा है, खुदा ने मेरे बाप को सच्चा बताया। अगर इसी जगह पर आमतौर पर हमारे लोगों में हुजूर का तो बेटा भी शान वाला, बेटी भी शान वाला, हाँ, उनकी बराबरी कोई नहीं कर सकता। लेकिन जहां तक तेरा मेरा मसला है, अगर बेटा हो बाप की बुराई हो तो सुन के गुजर जाया करता है कि यार चलो कोई बात नहीं, अपने मुंह से कह रहा है, कुछ टोक के झगड़ा क्यों बढ़ाया जाए, ये सोच के गुजर जाता है। लेकिन जब बेटियां सुनती हैं ना तो गुजरा नहीं करती हैं, बल्कि ठहर के जवाब दिया करती हैं। हजरत फातिमा ज़हरा ने सुना, कहती आपने फरमाया तू झूठा है, खुदा ने मेरे बाप को सच्चा बनाया है। इतना कहा ना अबू जहल आगे बढ़ा, उसने हजरत फातिमा ज़हरा पे तमाचा लगाया। अल्लाह अकबर। जैसी हजरत सैयदा फातिमा के तमाचा लगा खातून जन्नत के, आप रोती हुई काशाने नबुव्वत पे आई हैं। मेरे हुजूर घर के अंदर जलवागर थे। अल्लाह अकबर। सुनना उधरा प्यारे, बाप अगर बेटी को गम में देखता है तब भी रो दिया करता है, बहुत ज्यादा खुश देखता है तब भी रो दिया करता है। बाप बेटी का रिश्ता बड़ा अजीब हुआ करता है। यही वजह है कि अगर बेटियों को ससुराल में गालियां दी जाती हैं, बाप पूछे बेटी जिंदगी कैसे गुजर रही है, तब भी कहती है अब्बा बहुत अच्छी गुजर रही है। अगर रोज दाने दे के टुकड़े खिलाए जाए तब भी बेटी बाप से नहीं बताती है। गालियां पकड़ के खिलाया जाए तब भी बेटियां बाप से शिकायत नहीं करती। वजह ये होती है, वो जानती है अगर मैंने इतना कह दिया, मेरे बाप तूने किसके हाथ में हाथ दिया था, जिस दिन से कही हूँ रोज गाली दे करके टुकड़े डालता है, रोज दाने दे करके खाना खिलाता है। आज के बाद मेरा बाप चैन से सो नहीं पाएगा। मेरे बाप के दिल में ये दर्द ऐसा बैठेगा कि वक्त से पहले बुढ़ापा आ जाएगा। इसी वजह से बेटियां कभी बाप से राज नहीं बताया करती है, हर हाल में मुस्कुरा दिया करती है। देख नबी की बेटी है, हजरत फातिमा ने अंदर कदम रखा, मेरे हुजूर ने बेटी को देखा, चश्मा ने नबुव्वत बरसने लगी। फरमाया फातिमा खैर तो है, बेटी बता तो सही, बचपन से आज तक कई दिन का फाका हुआ लेकिन आंख में आंसू नहीं आए। ए बेटी राहों में कांटे पड़े लेकिन तेरी आंख में आंसू नहीं आए। दुश्मनों ने तुझे ताने दिए लेकिन कभी आंख में आंसू नहीं आए। मेरी शहजादी बता तो सही, आज मेरी फातिमा की आंख में आंसू कैसे आ गया? मेरे हुजूर ने इतना कहा, बेटी हिचकी भर के रोई, बात के सीने से सीना से कटाने लगाया, कहने लगी अब्बा जान अभी राह से गुजर रही थी कि वो जो आपका दुश्मन है आपको बुरा कह रहा था, मैंने उसको जवाब दिया, उसने मुझे तमाचा लगाया है। और हुजूर का कलमा पढ़ने वालों, पूछो इन उलमाए किराम से, मेरे हुजूर पे पत्थर बरसाए गए लेकिन हुजूर को चलान नहीं आया। कांटे बिछाए गए राहों में लेकिन चलान नहीं आया। हुजूर के सख्त कांटों पत्थरों से आए लेकिन हुजूर को चलान नहीं आया। हुजूर को मक्के से निकाला गया लेकिन चलान नहीं आया। हुजूर पे रास्ते रोके गए लेकिन चलान नहीं आया। कुआं खोदा गया लेकिन चलान नहीं आया। लोगों ने गंदगी डाली लेकिन चलान नहीं आया। लेकिन जब आप सैयदा फातिमा को अबू जहल ने तमाचा मारा है, हुजूर ने सुना है आज नबुव्वत का तेवर बदल चुका है, चेहरे पे सुर्खी आ गई है, आंखों में जलाल है, अल्लाह अकबर से जलाल आया है। आप कहते हैं जा बेटी अबू सुफियान के दरवाजे पे जा और उनसे जाके कह जो तेरे साथ हुआ है, और एक पैगाम मेरा भी दे देना। अबू सुफियान से कहना कि अबू जहल से जाके कहो मेरी बेटी से माफी मांगे, वरना तक मैंने किसी के लिए बददुआ नहीं की है। आज मेरा दिल इतना टूटा है कि अगर वो माफी नहीं मांगेगा, आज मोहम्मद झोली फैला के उसके लिए बददुआ करना। अल्लाह अल्लाह या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद
زندہ باد. بیٹی بیٹی ہوتی ہے. حضور کو کبھی جلال نہیں آیا، لیکن جب بیٹی کے تماچا لگایا آج نبوت جلال ہے. ہاں آج نبوت جلال ہے. خدا کی قسم پوچھو ان علماء سے، حضور کے بڑے بڑے دشمنوں میں حضرت ابو سفیان کا نام ہے. جی جی. حضور کے مخالفت کے ماسٹر مائنڈ لوگ تھے، ان میں ایک نام حضرت ابو سفیان کا تھا. سنیں غور کریں، لیکن ان ماسٹر مائنڈ لوگوں میں حضرت ابو سفیان کے علاوہ خدا نے کسی کو کلمے کی توفیق نہیں دی، کسی کو نہیں دی. اور صرف حضرت ابو سفیان ہی کو ایمان کی دولت تو ملی. اس کی وجہ میں علماء اکرام مفسرین محدثین نے لکھا، فرماتے جب ابو جہل نے تماچا مارا، اس کی وجہ بتا رہے ہیں علماء، تو حضرت فاطمہ کو حضور نے حضرت ابو سفیان کے پاس بھیجا. اب ایمان نہیں لائے تھے، ذہن میں رکھیں یہ بات. بہت زمانے تک حضور کا پیچھا کیا انہوں نے، بہت زمانے تک، اب ایمان نہیں لائے. حضور نے فرمایا جا بیٹی ابو سفیان کے پاس. حضرت فاطمہ آئی ہے، اللہ اکبر، آنکھ میں آنسو تھے سیدہ کے. ابھی جملہ کچھ نہیں کہا، ابو سفیان کی نگاہ پڑ گئی، آگے بڑھے، بیٹی سمجھ کے سینے سے لگایا، گود میں اٹھا کے کہنے لگے فاطمہ بات کیا ہے. اب حضرت فاطمہ نے پوری بات بتائی ہے. حضرت ابو سفیان نے حضرت فاطمہ کو گود میں لیا اور وقت کے فرعون ابو جہل کے دروازے پہ گئے. جا کے دروازے پہ دستک دی، اندر سے آواز آئی کون؟ کہتے ہیں ابو سفیان آیا ہے. اتنا سنا دوڑ کر کے ابو جہل آیا، دروازہ کھولا. جیسی دروازہ کھولا ابو سفیان کی گود میں حضرت فاطمہ زہرا موجود تھی. گردن جھک گئی. آپ کا جملے سنو. ابو سفیان نے کہا تھا سن ظالم، ہماری دشمنی ہے تو محمد سے ہے، ہمارا مقابلہ ہے تو محمد سے ہے. اس بچی نے تیرا کیا بگاڑا تھا؟ اس پہ تو نے ہاتھ کس لیے اٹھایا؟ کیا تجھے نہیں معلوم کہ دشمنوں میں بھی، دشمنی میں بھی بیٹیوں پہ ہاتھ نہیں اٹھایا جاتا ہے؟ مخالفت کے باوجود بھی بچوں کو نہیں ستایا جاتا. تجھے حیا تک نہیں آئی، تو نے اس بچی پہ ہاتھ کیسے اٹھا دیا؟ جب اتنا ابو سفیان نے کہا ہے، ابو جہل کی گردن جھکی ہوئی ہے. اب حضرت ابو سفیان کہتے ہیں اے بیٹی ہاتھ بڑھا. ابو جہل کے تماچا لگا، اپنا بدلہ لے لے. جب اتنی بات ابو سفیان نے کہی ہے، حضرت فاطمہ نے ایک نگاہ ابو جہل کے چہرے پہ ڈالی ہے، دوسری نگاہ ابو سفیان کے چہرے پہ ڈالی، اور اس کے بعد کہتی ہے چچا جان، ہمارے باپ نے بدلہ لینا نہیں سکھایا ہے، ہمیں تو ہمارے باپ نے معافی دینا سکھایا. اللہ اکبر. اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کہتی ہمارے باپ نے بدلہ لینا نہیں سکھایا، ہمیں تو معاف کرنا سکھایا. جب اتنی بات کہی ابو سفیان کہنے لگے ظالم کے یہ بیٹی کا حوصلہ ہے اور تجھے حیا نہیں آئی، تو نے اس کے اوپر ہاتھ اٹھایا. جب حضرت فاطمہ نے مارنے سے انکار کیا، اب حضرت ابو سفیان نے کلائی پکڑی سیدہ کی اور اپنے ہاتھ سے تماچا بنایا اور ابو جہل کے کان پہ زور کا دیا. جب زور سے تماچا پڑا سیدہ مسکرانے لگ جاتی ہیں. حضرت فاطمہ مسکرائی. ابو سفیان لے کر کے آئے حضرت فاطمہ کو، دروازے پہ چھوڑ دیا. آپ کو یاد ہوگا میں نے بتایا تھا جب حضرت فاطمہ روتی ہوئی گھر میں آئی ہے تب بھی حضور رو دیے تھے، اب مسکراتی ہوئی آ رہی ہے تب بھی حضور رو دیے ہیں. بیٹی کو سینے سے لگایا، فرمایا فاطمہ بتا تو صحیح کیا گزری کیا رہا. جب پورا واقعہ ابو سفیان کا حضرت فاطمہ نے اپنے والد سے بتایا، میرے حضور کی خوشی میں آنکھوں سے آنسو چھلک رہے تھے. کہا چپا جان میں نے تو معاف کر دیا تھا، لیکن ابو سفیان نے معاف نہیں کیا تھا. انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ کے اس کے منہ پہ تماچا لگایا. اتنا سننا تھا نبوت کی جھولی پھیل جاتی ہے. حضور نے ہاتھ اٹھا دیے، یا اللہ ابو سفیان نے میری بیٹی کو خوشی لوٹائی ہے. میرے مالک ابو سفیان کو اس وقت تک نہ دینا جب تک اس کو محمد کی جھولی میں جگہ نہ مل جائے. اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. اللہ تعالیٰ کب کس کو کیا گواہی دے. مسلک اعلیٰ حضرت فیضانی اعلیٰ حضرت جشن دستار بندی حضرت علامہ مفتی حماد رضا صاحب قبلہ. ہاں ہم نے صرف اتنا سن رکھا ہے کہ عمر مراد نبی ہے. اگر عمر مراد نبی ہے تو ابو سفیان بھی دعائے نبی ہے. یہ ذہن میں بات ہے. ابو سفیان کو بھی حضور نے مانگا، کہا تھا یا اللہ اس وقت تک موت نہ دینا ابو سفیان کو جب تک اسے میرے دامن میں جگہ نہ مل جائے. بیٹی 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 ہے، بیٹی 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 ہے. جتنا دکھ بیٹیوں کو ہوتا اتنا بیٹوں کو. سمجھ رہے نا میری بات؟ اتنا بیٹوں کو. ہلکے کیوں بول رہے ہیں کہ بیٹیوں کا حق کھا کے بیٹھے ہیں؟ یہ ڈر کے بیٹوں سے نہیں بول رہے. میں ان بیٹوں سے کہتا ہوں اگر ابا کم تیز بول جائے تو پوچھنا مت کہ وہاں بہت بول رہے ہیں. بیٹیوں کو ہوتا اتنا بیٹوں کو.
نہیں ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ حضرت فاطمہ زہرا حضور نے بیٹی کی عزت ہمیں سکھائی، اور میں بیٹیوں سے بھی گزارش کروں گا، خدا را کبھی شادی وغیرہ کے فنکشن میں جاؤ اور جی چاہے آج فیشن میں دوپٹہ اتار کے جانا ہے، میرے حضور کی قربانیاں یاد کر لے۔ تمہاری کوئی اوقات نہ تھی اگر حضور نے تمہیں عزت نہ بخشی ہوتی، گھر تو کیا تمہیں جوتیوں میں جگہ آج نہ ملتی اگر میرے حضور نے یہ نہ کہا ہوتا میری بیٹی میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ آج جو عزتیں ہیں، جو باپ کل بیٹی کو قتل کرنے میں فخر محسوس کرتا تھا، آج سفید بال لے کے رکشہ چلا کے مزدوری کر کے پالنے میں فخر محسوس کرتا۔ یہ تبدیلی کس کی وجہ سے آئی؟ میرے حضور کی وجہ سے آئی۔ خدا را بیٹیوں، کبھی باپ کو رسوا نہ کرنا، کبھی باپ کو ذلیل نہ کرنا۔ 18 سال یہ مزدوری بن کے مزدوری کرتا رہا، لیکن کبھی تجھے گھر سے نکلنے پر مجبور نہیں کیا۔ یہ چاہتا تو یہ بھی تجھ سے برتن دھلوا کے اپنے گھر کا خرچہ چلا لیتا، لیکن خود مزدوری کی اس لیے کہ بیٹی تیری عزت سلامت رہے، تیرے ناز سلامت رہے۔ وہ لوگ کتنے ظالم ہیں وہ باپ جو بیٹیوں سے نفرت کرتے، ان کے پیدا ہونے پہ گھن کرتے۔ آج بھی دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، یہ علماء اکثر مسافر رہتے ہیں، کوئی کہیں دین کی تبلیغ کرتا ہے، کوئی کہیں کرتا ہے، لیکن پوچھو ان علماء سے، جب کبھی گھر جانا ہوتا ہے 8 دن میں 10 دن میں، گھر میں بیٹی ہوتی ہے نا، تو کتنی بھی تھکن ہو، اگر بیٹی 6 مہینے کی بھی ہے، آپ سینے پہ لٹاتا ہے، اس کی ٹھوکریں جب سینے پہ لگتی ہیں، اللہ ٹھوکر کی برکت سے بدن کی تھکن اتار دیا۔ بیٹی ہوتی ہے، بھی بیٹیوں سے نفرت نہ کریں۔ بیٹیاں کبھی کبھی وہ کر جاتی جو بیٹے نہیں کر پاتے، بیٹے نہیں کر پاتے، کبھی کبھی بیٹیاں وہ کر جاتی ہیں۔ اور تجربہ نہ کیا تو کر لینا، کبھی آنا باہر شہر سے، کبھی پردیس سے آنا، اور کہہ دینا میں آدھی رات کو گھر پہنچ رہا ہوں، اور گھر کے اندر تیرا بیٹا بھی ہو، تیری بیوی بھی ہو جس نے 7 چیلے مرنے کی قسمیں کھا رکھی ہیں، وہ بیٹا بھی ہو جو کہتا ہو کہ زندگی تجھ پہ لٹانی ہے، لیکن آدھی رات ہونا بعد جب کبھی آدھی رات کو گھر میں آؤ گے، دروازہ کھٹکھٹانا، جو سب سے پہلی آواز تیری آواز پہ نکلے گی وہ بیوی اور بیٹے کی آواز نہیں بلکہ تیری بیٹی کی آواز۔ اکثر بیٹیاں راتوں کو سویا نہیں کرتی کہ باپ کی بات، ان کے ساتھ سلوک کرنا، ان کے ساتھ سلوک کرنا، اللہ وہ اپنی بیٹی بیٹی ہوتی ہے۔ 10 منٹ اور بات کر لوں میں آگے کو۔ بیٹی، سارے بولیں بیٹی، ابھی نہیں بولے، اللہ آپ کو زبان چلانے کی توفیق بخشے۔ بیٹی بیٹی ہوتی ہے، ہاں یاد رکھے نا۔ ایک مرتبہ نا میرے حضور خانہ کعبہ میں طواف، وہ نماز میں مصروف تھے، میں بہت زیادہ وقت نہیں لوں گا، مفتی صاحب کے بھی کافی ٹائم سے بیٹھے ہوئے تھے، حضور نماز میں مصروف تھے۔ ابو جہل اپنے یاروں کے ساتھ کھڑا تھا اور حضور کو نماز پڑھتے دیکھا نہیں تو اس نے کہا کہ فلاں مقام پہ اونٹ ذبح ہوا ہے، کوئی جو اوجھڑی لا کے معاذ اللہ محمد کے سر پہ رکھ دے؟ تو اس کے یاروں میں ایک یار عقبہ بن ابی معیط کا نام تھا، وہ ہفتہ کٹا لعین شہید تھا۔ اس نے کہا اتنی سی بات، ابھی گیا لے کر آیا، وہ گیا، اس نے اوجھڑی اٹھائی لایا، حضور سجدے میں تھے، میرے حضور کے سر اور شانوں کے بیچ لا کے میں نے اس کو رکھا، بہت بھاری اوجھ تھا، اونٹ کا اوجھ تھا، اب حضور کا سر سجدے میں ہے، اٹھ نہیں رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک صحابی وہیں پہ کھڑے تھے، کہتے میں نے کھینچنے کی کوشش کی لیکن اتنی وزنی تھی کہ اکیلا نہ کھینچ سکا، کہتے میں نے بہت محنت کی، جب نہیں کھینچ پایا تو کہتے پھر میں نے دوڑ لگائی، جاتا تو کہاں جاتا، کوئی یارو مددگار بھی نہیں تھا، کوئی ہمارا پرسان حال بھی نہیں تھا، فرماتے میں نے دوڑ لگائی، حضور کے گھر گیا، دروازے پہ دستک دی، اندر سے اما خدیجۃ الکبریٰ کی آواز آئی، کون؟ کہا کہ میں آیا ہوں، نام بتایا، کہا کس لیے آئے ہو؟ کہا کہ کچھ ظالموں نے حضور کے سر پہ اوجھڑی ڈال رکھی ہے، سرکار کا سر سجدے میں ہے، اب سر اٹھ نہیں رہا ہے، مجھ سے اوجھڑی نہیں ہٹ رہی ہے۔ ابھی اتنی بات کہی تھی کہ خاتون جنت سیدہ فاطمہ زہرا نے اسی 6 سال کی عمر میں، 55 کی عمر شریف میں آپ نے اپنے اوپر چادر تطہیر کو ڈالا، پردے کے اہتمام سے نکلی، دوڑ کر کے حرم شریف میں آئی ہے جہاں مصطفیٰ کے اوپر اوجھ رکھا ہے اونٹ کا، آنے کے بعد کوشش کی جا رہی ہے، وہ
सहाबी कहते मैंने ओझड़ी खींची है, दूसरी तरफ से हजरत फातिमा ने धकेला है, कहते बमुश्किल तमाम ओझड़ी हटी, लेकिन जैसी हुजूर की कमर से ओझड़ी हटी है, मेरे हुजूर ने सजदे से सर उठाया है। तो क्या बयान करते हैं, कहते हुजूर की आंखें सुर्ख थी, चेहरा आंसुओं से तर था, पूरा चेहरा सुर्ख था हुजूर का। हजरत फातिमा ने बाप का चेहरा देखा, दौड़ करके बाप की गोद में बैठी, दुपट्टे का कोना संभाला, बाप का माथा साफ करती जा रही है, रोती जा रही है। मेरे हुजूर ने बेटी का यह हाल देखा कि बस फिर क्या था, नबुव्वत की आंख में आंसू आ गए। मेरे हुजूर जब आंख में आंसू लाए हैं, अब फातिमा ज़हरा के सख्त का बंधन टूटा है, आप भी हिचकी भर के बाप का माथा चूम के रोई है। और रोने के बाद आपने रुख किया के काबे की तरफ देख के कहती है, ए मेरे खुदा बता तो सही, क्या मेरा बाप सच्चा रसूल नहीं है? क्या ये जो दीन लाया है वो सच्चा नहीं है? क्या इसका पढ़ने वाला कुरान सच्चा नहीं है? बता तो सही, क्या इसका मजहब सच्चा नहीं है? अल्लाह अकबर, क्या या अल्लाह, अगर मेरा बाप सच्चा है, इसका मजहब सच्चा है, इसका दीन सच्चा है, फिर बता तो सही, ये चलता है तो लोग कांटे क्यों बिछाते हैं? ये बोलता है तो पत्थर क्यों मारते हैं? ये सजदे करे तो ओझ क्यों डालते हैं? ये कहते कहते हजरत फातिमा ने दौड़ लगाई और खिलाफे काबा को जाके सीने से लगाया और लिपट के कहती है, या अल्लाह, एक बेटी की इल्तिजा है कि जितनों ने मेरे बाप के ऊपर ओझ डालने की साजिश की है, मेरे मालिक ने जमीन पर रहने का अधिकार नहीं है, इन्हें जीने का हक नहीं है। इतनी बात हजरत फातिमा ने कही है, मेरे हुजूर ने अपनी जगह छोड़ी है, दौड़ करके खातून जन्नत को सीने से लगाया, फरमाया फातिमा अगला जुमला ना बोल देना, अगला जुमला ना बोल देना, वरना इनकी नस्लें मिट जाएगी। और मोहम्मद मिटाने नहीं आया, बल्कि मिटते हुए को जमाने में बचाने के लिए आया। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। दोस्तों वीडियो एंड हो चुकी है, आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज।